हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के विसाल के बाद पहला खलीफा जो मुकर्रर हुए वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हुजूर का जसद अथर अभी मौजूद है, जनाजा भी लोगों ने पढ़ा नहीं है। सरकार अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम का जिस्म मुबारक अभी दुनिया में तशरीफ है, तशरीफ फरमा है। मुस्तफा जान रहमत का जसद अक़दस मौजूद है। सहाबाए किराम में खलबली मच गई, हुजूर का नाइब किसको मुकर्रर किया जाए, हुजूर का खलीफा किसको मुकर्रर किया जाए। हजरत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर में सारे सहाबा तशरीफ फरमा है, उसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक भी है, उमर फारूक भी है। एक सहाबी खड़े हुए और खड़े होने के बाद कहा, हुजूर जब किसी को आमिल मुकर्रर करते तो एक अंसार में से करते, एक मुहाजिरीन में से करते, लिहाजा ऐसा करो हुजूर का जो नाइब और खलीफा होगा वो एक अंसार में से होना चाहिए, एक मुहाजिरीन में से होना चाहिए। तो दूसरे सहाबी ने भी ऐसी ही तकरीर की, लेकिन हजरत ज़ैद साबित फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम मुहाजिरीन में से थे, लिहाजा जो उनका नाइब होगा, जो उनका खलीफा होगा वो भी मुहाजिरीन में से होगा। उन्होंने हजरत अबू बकर सिद्दीक का हाथ थामा है और कहा ये वाली आपकी है, और सबसे पहले जिन्होंने बैत किया है वो ज़ैद बिन साबित है। उनके बाद हजरत उमर फारूक ने आपकी बैत की है। सर हजरत अबू बकर सिद्दीक पहला खलीफा मुकर्रर हुए और मुकर्रर होने के बाद कहा हजरत जुबैर को किधर है, क्योंकि वो हुजूर के फूफेरे भाई हैं। कहाँ है जुबैर? हजरत जुबैर को जब बुलाया गया, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा इस्लाम को कमजोर होने में तुम तो जो है इस्लाम के मामले तुम मेरी मदद करोगे। उन्होंने कहा यकीनन मदद करेंगे। उसके बाद हजरत अली वहां मौजूद नहीं थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कहाँ है अली, बुलाओ। हजरत अली को कहा तुम इस्लाम को कमजोर तो होने नहीं दोगे? उन्होंने कहा हरगिज़ ऐसा होने नहीं दूंगा। इन दोनों ने खिलाफत की और आपकी बैत को तस्लीम किया। तो मैंने क्या कहा था, हुजूर का ये इरशाद है मेरे बाद खिलाफत 30 साल रहेगी, फिर वो हुकूमत में तब्दील हो जाएगी। हजरत अबू बकर सिद्दीक पहला खलीफा मुकर्रर हुए जो 2.5 साल तक रहे। कितना साल रहे? 2.5 साल तक रहे। फिर हजरत उमर फारूक खलीफा मुकर्रर हुए, खलीफा दौम, वो 10 साल तक रहे। कितना हो गया? 12.5 साल हो गया। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा से खलीफा सौम मुकर्रर हुए, वो 12 साल रहे। कितना साल हो गया? 24.5 साल हो गया। उसके बाद 5 साल हजरत अली मुर्तजा, यानी 5 साल रहे तो 29.5 साल हो गया। और उसके बाद जो 6 महीना बचता है वो इमाम हसन मुज्तबा खिलाफत के मसनद पर मुतमक्किन हुए। कुल मिलाकर 30 साल हो गया। हुजूर का इरशाद कभी गलत हो ही नहीं सकता। मुस्तफा ने यही तो फरमाया था अल खिलाफतु बादी सलासूना सना, खिलाफत मेरे बाद 30 साल रहेगी, फिर वो हुकूमत में तब्दील हो जाएगी। ये जो खुलफाए राशिदीन 4 कहते हैं ये तो इजमाल है, लेकिन तफसील की दुनिया में जब जाएंगे तो खिलाफत राशिदा 4 नहीं बल्कि 5 हो जाएंगे, क्योंकि उसमें हसन मुज्तबा का भी 6 महीना है। इस तरीके से खिलाफत का मामला मुकर्रर खत्म हो जाता है। जैसे ही हजरत उस्मान गनी की शहादत होती है, शहादत के बाद जो है एक हंगामा सा खड़ा हो जाता है, एक हंगामा बर्पा हो जाता है। हजरत अली खिलाफत के मसनद पर फायज होते हैं। हजरत अली के खिलाफत पर मसनद पर फायज होना हजरत अमीर मुआविया ने मुल्क शाम में अपनी आजाद हुकूमत कायम कर दी, अपनी आजाद गवर्नरी कायम कर दी। और उसके बाद जब हजरत अली ने खत भेजा, भाई मुआविया सुनो, मेरी खिलाफत वैसे ही हुई है जैसे हजरत अबू बकर सिद्दीक की हुई है, उमर फारूक की हुई है, उस्मान गनी की हुई है। तो हजरत अली ने खिलाफत को तस्लीम ना की, हजरत अमीर मुआविया ने उस खिलाफत को तस्लीम न किया, बल्कि अपनी आजाद गवर्नरी मुल्क शाम में कर लिया। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है, हजरत अली के होते हुए हजरत अमीर मुआविया ने जो अलग हुकूमत कायम कर ली, अलग बादशाहियत को कायम कर लिया, ये कहाँ तक दुरुस्त है? उलमाए किराम इस तरफ हमेशा जाते हैं। यही वजह है कि जंग जुमल और जंग सिफ़ीन का भी मामला आया। यानी किताबों की अक्सर किताबों का जब आप मुताला करेंगे आप इस नतीजे पे पहुंचेंगे अन्नल हक अली।
علی کے ساتھ تھا، بغا معاویہ، حضرت معاویہ نے بغاوت کیا، لیکن ہم کو بولنے کی اجازت نہیں ہے، ہم کو کف لسان کا حکم دیا گیا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ صحابی رسول ہیں، اگر وہ صحابی نہ ہوتے تو پھر سب کا قلم اٹھتا، لیکن وہ صحابی رسول ہیں، ہم ان کے تعلق سے کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ حضرت امیر معاویہ کون ہے؟ یہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سالے ہیں، حضرت سفیان کی بیٹی ام حبیبہ ہے جو مومنوں کی ماں ہے، اور کاتب وحی بھی حضرت امیر معاویہ ہے۔ وحی کا جب نزول ہوتا ہے اس کو لکھنے والے حضرت امیر معاویہ تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ بھی تو ارشاد فرمایا الصحابہ کلہم عدول، تمام صحابہ عادل ہیں، سارے صحابہ جنتی ہیں، کسی صحابی کے بارے میں آپ تان و تشریح نہیں کر سکتے، ان کو گالی نہیں دے سکتے، ان کو برا بھلا نہیں کر سکتے، کیونکہ حضور نے فرمایا صحابی میرے سبھی کے سبھی عادل ہیں۔ حضور نے فرمایا میرے صحابی ستارے کے طرح ہیں، تم جس کے چاہو اقتدا کرو ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے۔ قرآن نے کیا فرمایا؟ وَكُلًّا وَعَدَ الْحُسْنَى، اللہ نے سبوں کے ساتھ اچھا وعدہ کیا ہے، اور اچھا وعدہ یہ ہے کہ سبھی صحابی جنتی ہیں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ صحابہ سے راضی اور صحابہ اللہ سے راضی۔ اس لیے آپ یہ نہیں کر سکتے۔ آج دیکھیے فتنہ برپا ہوتا ہے، لوگ کوئی معاویہ کو غلط کہتے ہیں، کوئی حضرت علی کو غلط کہتے ہیں، تاریخ کے اورات کو پلٹ کے تب سمجھ میں آئے گا قوم گمراہ بھی اس میں بہت ہو گئی ہے۔ جیسے ہی حضرت امیر معاویہ نے اپنی منمانی حکومت قائم کیا تھا، اپنی سلطنت اور گورنری کا اعلان کیا تھا، وہیں سے گروپ بننا شروع ہو گیا، امت دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ ایک حصہ تو یہ تھا جو حضرت علی کا حمایتی گروپ ہوا، جس کو شیعہ علی کہتے ہیں۔ اس زمانے میں شیعہ کوئی جماعت نہیں تھی، کوئی مسلک نہیں تھا، کوئی مکتب فکر نہیں تھا، جس نے حضرت علی کو چاہا اس کو شیعہ علی کہتے ہیں۔ پھر بعد میں اس نے غلو کرنے کی کوشش کیا۔ دوسرا جو تھا خارج الذہن تھا، جو حضرت امیر معاویہ کی حمایت کرتا تھا۔ تیسرا جو تھا یہ کہتا تھا ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ کا چلے گا، نہ ہم معاویہ کو مانتے ہیں اور نہ حضرت علی کو مانتے ہیں، اللہ کا حکم چلتا ہے اللہ کا۔ آج بھی آپ کے سماج میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ ہم صرف اللہ کو مانیں گے، اس کے علاوہ کسی کو نہیں مانیں گے، جبکہ اس کو آپ کو بتا دینا ہوگا۔ جب کلمہ پڑھتے ہو نا تو کہتے ہو آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ، پھر اللہ تعالیٰ والواصبات البعض، میں نے ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، ان کی کتابوں پر اور یوم آخرت پر، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر۔ ایمان صرف ایک اللہ کو ماننے کا نام ایمان نہیں ہے، ایمان یہ ہے کہ اللہ کو تو مانا ہی جائے، اللہ کے ساتھ ان کے فرشتوں کو بھی مانا جائے، ان کی کتابوں کو بھی مانا جائے، توریت کو بھی مانا جائے، انجیل کو بھی مانا جائے، زبور کو بھی مانا جائے، اور یوم آخرت پر بھی ایمان رکھا جائے۔ کیونکہ ایک قوم تھی جو کہتی تھی کہ ہم تو اللہ کو مانتے ہیں لیکن مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا یقین نہیں رکھتے۔ تو سنو، اصحاب کہف کا واقعہ اسی لیے تو ہوا۔ سورہ نبا کو تو پڑھ لو، الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے زمین کو بنایا، ہم نے آسمان کو بنایا، ہم نے یہ بنایا وہ بنایا۔ اللہ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر کے کہہ رہا ہے الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا، کیا ہم نے آسمان کو بغیر چھت کا نہیں بنایا۔ جو اللہ اتنا چیز کر سکتا ہے، کیا تم کو مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا نہیں جانا؟ اس پر بھی ایمان رکھنا ہے۔ تو ایک شخص تھا، ایک قوم بنی اسی گروپ میں، یعنی جب حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا جب معاملہ یہ ہوا، دو حصوں میں قوم تقسیم ہو گئی۔ ایک حصہ تو یہ تھا جو علی کا حمایتی گروپ ہوا، دوسرا یہ تھا حضرت امیر معاویہ کا حمایتی گروپ بنا، تیسرا کہا ہم دونوں میں سے کسی کو نہیں مانتے، ان الحکم الا للہ، صرف ہم اللہ کو مانتے ہیں۔ تو آپ کو پتا ہے نا، یہ وہی لوگ ہیں، یہ نعرہ تو بڑا اچھا ہے کہ صرف ہم اللہ کو مانتے ہیں، لیکن نیت ٹھیک نہیں ہے۔ آپ تاریخ جب پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا، ذوالخویسرہ نام کا ایک شخص تھا، حضور کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا اتق اللہ یا محمد، اللہ سے ڈر اے محمد، اعدل یا محمد، عدل کر اے محمد۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا اگر میں عدل نہ کروں تو کائنات میں کوئی عدل کرنے والا نہ ہوگا، اگر میں انصاف نہ کروں تو کائنات میں کوئی انصاف کرنے والا۔ میرے پاس وحی آتی ہے، مصطفیٰ جان رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ارشاد ہے، حضور نے اسی وقت ارشاد فرما دیا تھا کہ یہ شخص کو پہچان لو، بنی تمیم سے اس کا تعلق تھا، ذوالخویسرہ نام تھا، سر اس کا چھلایا ہوا تھا، ٹخنا سے تھوڑا سا کپڑا یہ پجما اٹھا ہوا تھا۔ حضرت ایک روایت بخاری کی یہ ہے کہ حضرت عمر بن خطاب صدیق، حضرت عمر فاروق نے کہا یا رسول
रसूल अल्लाह इजाजत दीजिए मैं इसको 6 इंच छोटा कर दूंगा, इसका सर जुदा कर दूंगा, इसका सर कलम कर दूंगा। एक रिवायत यह है कि हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा या रसूल अल्लाह मैं इसे छोटा कर दूंगा, इसके सर को धड़ से अलग कर दूंगा, सर को बदन से जो है जुदा कर दूंगा। मुस्तफा ने फरमाया ना, ऐसा मत करो, नहीं तो दूसरी कौम ताना देगी। एक मुसलमान मुसलमान को कत्ल कर रहा था, लेकिन उसकी निशानदेही हुजूर ने कर दी। आज भी ऐसे ही लोगों का ये नारा होता है, हम सिर्फ अल्लाह को मानते, सिर्फ अल्लाह को मानते, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं मानते। ये तीसरा ग्रुप हुआ, चौथा जो बना जो सवाद आजम का है, जो अहले सुन्नत वल जमात का है, क्योंकि हम तो अली को भी मानते हैं, हजरत अमीर माविया को भी मानते हैं, क्योंकि माविया हजरत माविया कौन है? ये कातिब वही है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो है साले हैं और उम्मत के मामू हैं, और सहाबा के रसूल होने के नाते हम जबान को बंद करते हैं, क्योंकि खताए इज्तिहादी का मामला ये है कि बंदा जब खताए इज्तिहादी में गलती करता है, ये शायद आपके सर से बाहर जा रहा है। ये उलमा समझते हैं अगर खताए इज्तिहादी का मामला ये है, बंदे से गलती भी हो जाए ना तब भी एक सवाब मिलता है, और अगर दुरुस्तगी को पहुंच जाए तो डबल सवाब मिलता है। ये खताए इज्तिहादी क्या किसे कहते हैं? तो आइए आपको मैं बता दूं, कुरान आप पढ़ते हैं, कुरान शरीफ में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया हत्ता तनकिहा जौजन खैरा, जब मर्द अपनी बीवी को फैसला दे देता है तो दूसरे शौहर से शादी कराए, तब जाकर के ये शौहर अव्वल के पास आ सकता है। इस पर वहाबी लोग क्या कहते हैं? कहते हैं कि कुरान में तनकिहा कहा है यानी निकाह के ताल्लुक से कहा है, यहाँ हलाला कहा है। तो याद रखो कुरान मुजमल है, मुजमल, और इसकी तफसील आपको हदीस में मिलेगी। मिसाल के तौर पर आप नमाज पढ़ते हो, कहाँ कुरान में लिखा है कि नमाज जो है फजर में 4 रकात है, ज़ोहर में 12 रकात है, मगरिब में 7 रकात है, इशा में 17 रकात है? कहाँ लिखा हुआ है? सिर्फ कुरान में यही लिखा है, अकीमुस्सलाह व आतुज़ ज़कात, नमाज कायम करो, ज़कात दो। उसकी तफसील आपको हदीस में मिलेगी। तो इसी तरीके से हत्ता नारे रिसालत, फैज़ान शहीद आज़म खतीबुल हिंद हजरत अल्लाह मौलाना गुलाम रब्बानी साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हत्ता तनकिहा जौजन खैरा। तो अब मसला बताना ये है, इमाम शाफी के नजदीक हलाला नहीं है, लेकिन इमाम आजम ये कहते हैं, वो हजरत रिफाबा वाली हदीस पेश करते हैं। एक शख्स ने अपनी बीवी को फैसला दे दिया और देने के बाद कहा गलती हो गई सरकार, हम उसको लौटाना चाहते हैं। मुस्तफा ने फरमाया उसको दूसरे से शादी करा दो। वो कौन थे? एक सहाबी थे, और सहाबी से पूछा हत्ता तज़ूक़ु उसैलतका, तुमने उसका मजा चखा, उसने तुझसे मजा चखा। इससे हलाला का सबूत होता है। जो मैं बताना ये चाहता हूँ, जो बंदा दुरुस्तगी को पहुंच जाता है उसे डबल सवाब मिलता है, और जो दुरुस्तगी को ना भी पहुंचे तब भी उसे सवाब मिलता है। इसलिए हम इज्तिहादी खता में अपनी ज़बान को दराज नहीं करना चाहते हैं। आज हर जगह फितना बर्पा हो रहा है, लोग हजरत माविया को गलत कहते हैं और ये उल्टा पुल्टा बातें कहते हैं। ठीक है, अहले बैत से मोहब्बत है, यकीनन अहले बैत से मोहब्बत हमको भी है और होना भी चाहिए, क्योंकि अली कौन है? अली वो है जिसे इल्म का दरवाजा मुस्तफा ने कहा। मुस्तफा ने फरमाया मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। मुस्तफा ने ये फरमाया था मन कुन्तो मौलाहु व अली बिन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। यकीनन आपको ये याद रखना चाहिए, ये जो जंगे हुई, जंगे सिफ़ीन में 70,000 लोग मारे गए। आपके यहाँ अभी पहलगांव में तकरीबन 26 या 27 लोग मारे गए थे। पूरा हिंदुस्तान में कोहराम मच गया था। होना भी चाहिए, ऐसे बेविजह इंसान का कत्ल नहीं होना चाहिए। अरे इस्लाम तो ये कहता है कि वो दरख्त की झाड़ियों को भी बिला वजह नहीं काटना, वो तो मुसलमानों की जान है। बिला वजह किसी की जान को तकलीफ नहीं पहुंचाना है। हम उस इस्लाम के मानने वाले हैं कि रास्ते में अगर तकलीफ की चीज है तो उसे भी हमारी शरीयत हटाने का हुक्म देता है। शरीयत हुक्म देती है और ये कहती है मातुल अज़ा अन तरीक़, रास्ते से तकलीफ की चीज को हटाना सदका है। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अली की जो जंग थी वो इज्तिहादी जंग, 70,000 लोग मारे गए। अल-मुख्तसर बताने का मकसद और मंशा ये है, इख्तलाफ बढ़ता गया। जब इख्तलाफ बढ़ता गया, हजरत हसन मुज्तबा ने जो है हजरत अली के विसाल के बाद इन्होंने सुना कर लिया, क्योंकि कौमें बढ़ चुकी थी और मामला ये था कि बड़ा संजीदा गंभीर मामला चल रहा था। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बचपने में फरमाया था मेरा हसन ये है जो 2 कौमों के दरमियान सुलह करेगा। यहाँ तक तो मामला ठीक है, लेकिन जैसे
ہی حضرت امیر معاویہ کا وصال ہوا. یہ نااہل انسان جسے یزید کہا جاتا ہے، یزید وہ پلید انسان ہے، اس کی جتنی برائی کیا جائے کم ہے. یہ فاسق و فاجر تھا، یہ شرابی کبابی تھا، کتے اور بندر کی کھیل کا شوقین تھا. حضرت ابوبکر کے دور خلافت سے کھلواڑ کرنا چاہتا تھا. حضرت عمر فاروق کے حسین ترین مرقع کو زنگالود کر دینا چاہتا تھا. حضرت عثمان غنی کے حضرت عثمان غنی کے دور خلافت سے کھلواڑ کرنا چاہتا تھا. ایسا شخص جب تخت پر بیٹھنا چاہا، یہ وہ انسان ہے، علامہ حالوسوی نے لکھا ہے یہ بہت بدکار انسان تھا، اور اتنا بدکار انسان تھا جس کی بدکاری کا جتنی بھی برائی کیا جائے یہ کم ہے. اسی طریقے سے اور بھی لوگوں نے لکھا ہے کہ یزید شرابی کبابی تھا، یہ کم عمر بھی تھا، کم علم بھی تھا، کم فہم بھی تھا. یہ دولت کو حاصل کرنے کے، اقتدار کو حاصل کرنے کے چکر میں انہوں نے حضرت امیر معاویہ کے وصال کے فوراً بعد یہ تخت پر بیٹھ گیا، اور اس نے سب سے پہلے مدینے کے گورنر کو خط لکھا جو ولید بن عقبہ ہے. اس نے یہی کہا کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ امام حسین ہماری بیعت کر لے، کیونکہ ان کو پتا تھا خطرہ ان کو اسی سے تھا. حضرت امام حسین سے خطرہ تھا، حضرت عبداللہ ابن زبیر سے خطرہ تھا، حضرت جعفر سے خطرہ تھا، اور اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس سے خطرہ تھا، حضرت عبداللہ ابن عمر سے خطرہ تھا. انہوں نے ولید کو خط لکھا کہ سب سے پہلے یہ کام کرو کہ حضرت امام حسین سے ہماری بیعت لے لو، اور کہو کہ جس طرح لوگوں نے حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت کو تسلیم کیا ہے، میری بھی خلافت تسلیم کیا جائے، عمر فاروق کی خلافت کو تسلیم کیا ہے، ہماری بھی خلافت کو تسلیم کیا جائے، علی مرتضیٰ کی خلافت کو تسلیم کیا ہے، ہماری بھی خلافت کو تسلیم کیا جائے. امام کے ولید ابن عقبہ کون ہے؟ یہ بڑا نرم دل انسان تھا. اس نے کیا کہا؟ حضرت امام حسین کو بلایا، اور بلانے کے بعد کہا یزید کا خط آیا تھا، وہ کہتا ہے کہ آپ اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دے دیجئے، بیعت کر لیجئے، آپ کو اقتدار جو ہے آپ کو بہت انعام و اکرام سے نوازا جائے گا. حضرت امام حسین نے فرمایا نہیں، یہ ہاتھ رسول اللہ کے ہاتھ پہ پڑا ہے، ہم نے جس آنگن میں پرورش و پرداخت پائی ہے وہاں سدرا کے بلبل برسوں چکے ہیں، ہم نے فاطمہ کا دودھ پیا ہے، ہم علی کے لاڈلے ہیں، ایسے فاسق و فاجر کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دے سکتے. ولید ابن عقبہ نے فوراً خط لکھا، انکار کر دیا ہے حضرت امام حسین نے. جیسے ہی کا مروان جو اس کا مشیر تھا، نائب تھا، یہ بڑا سخت انسان تھا، بڑا شکی القلب انسان تھا، بڑا سنگ دل انسان تھا. اس نے کہا کہ سنو، اگر وہ بات نہ مانے تو قتل کر دینا. اب ولید ابن عقبہ سوچنے لگا یہ رسول اللہ کے خون سے ہے، مصطفیٰ انہیں چوما کرتے تھے، مصطفیٰ سنا کرتے تھے، میں ان کو کیسے قتل کر دوں گا. ولید نے کہا کہ سرکار ایسا کیجئے، کوئی بچ بچاؤ والا کام کر دیجئے. اللہ الصمد. امام حسین نے فرمایا تم کو نوکری کی فکر ہے نا، سنو تمہاری نوکری اپنی جگہ پہ برقرار رہے گی. امام حسین گھر گئے اور کہا میں یہاں مدینہ چھوڑ کے چلتا ہوں، مدینہ چھوڑ کے چلتا ہوں مکہ. حضرت امام حسین رات کے تنہائی میں گئے، پہلے بیت اطہار کو حکم دیا، سب سے پہلے تو مصطفیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی. مسلمانوں وہ مدینہ جہاں پہ لوگ جاتے ہیں چند دن کے عمرہ کے لیے، تو آتے وقت آنسو سے جو ہے آنکھیں بھیگ جایا کرتی ہے، دل کانپنے لگتا ہے. مصطفیٰ کا شہر ہے، مصطفیٰ کا قدم پڑا ہے، وہ جگہ جہاں پر سرکار نے فرمایا روضۃ من ریاض الجنہ، یعنی منبر شریف سے سرکار کے حجرے کے درمیان جو حصہ ہے جنت کا ٹکڑا ہے، وہ جنت کے ٹکڑے کو کون چھوڑنا چاہے گا. حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ نواسا ہے. حکم ہوا کہ انہوں نے چاہا کہ میں مدینہ چھوڑ دوں گا. سب سے پہلے سرکار کی بارگاہ میں حاضری ہوئی. وقت تو زیادہ طول طوالت میں بات کو لے جانا نہیں چاہتا ہوں، واقعہ کے پتر سے نکلی ہوئی نتائج کی طرف آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں. حضرت امام حسین سرکار کی بارگاہ میں جا کے حاضری دی اور کہا یا رسول اللہ مدینہ کی زمین تنگ ہو گئی ہے. یزید نے خط لکھا ہے یا رسول اللہ ابھی میرا بچپن تھا کہ آپ نے میری شہادت کی گواہی دے دی تھی اور کہا تھا میرا یہ حسین بڑی بے دردی کے ساتھ میدان کربلا میں شہید ہوگا. یا رسول اللہ آپ کا حسین موت سے نہیں ڈر سکتا ہے، کل تو اور بھی لوگ آئیں گے اور آپ کے مزار اقدس پہ حاضری دیں گے، میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے کہ میں آپ کی بارگاہ میں حاضری کا شرف بخشوں گا. یہی کہتے کہتے امام حسین روتے روتے جو ہے ان کو نیند کا غلبہ آ جاتا ہے، اور اس کے بعد سرکار تشریف لاتے ہیں اور وہ خواب میں تشریف لانے کے بعد اپنے جان مبارک میں حضرت امام حسین کو سر کو لیتے ہیں اور اس کے بعد پھیرتے ہوئے کہتے ہیں اللہم آتِ للحسین اجرا و صبرا، اے اللہ میرے حسین کو اجر عطا فرمانا، میرے حسین کو صبر عطا فرمانا. کہ مصطفیٰ کیوں دعا فرما رہے ہیں؟ اس لیے دعا فرما رہے ہیں مصطفیٰ جانتے ہیں کہ میرا حسین کے گھروں کے نگاہوں کے سامنے ان کی گھروں پر لٹی جائے گی، ان کے نانا کے ارمانوں کا خون
किया जाएगा, उनकी विरासत कत्ल की जाएगी। इसलिए मुस्तफा दुआ फरमाते हैं, अल्लाह मेरे हुसैन को अजर अता फरमाना, मेरे हुसैन को सब्र अता फरमाना। वहां से सलाम पेश किया, मां की बारगाह में हाजिरी हुई और कहा इसने तेरा दूध पिया है, फातिमा की दूध के लाज रखेगा, अली हैदर करार का खून बदन में है, इंशाअल्लाह इस्लाम को मिटने ना दिया जाएगा। आदमी भी मक्का चले गए, जैसे ही मक्का पहुंचे लोगों ने वालेहाना इस्तकबाल किया, नवासा रसूल आया है, मुस्तफा का खून तशरीफ लाया है, मुस्तफा जाने रहमत का नवासा तशरीफ लाया है। लोगों ने कहा इस तरह की बातें हो रही है कि सरकार वाली सलातो व तस्लीम का नवासा तशरीफ लाया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर और जाफर तो पहले ही से वहां पहुंच चुके थे। कहा सरकार आप यहीं पे तशरीफ फरमा हो जाइए। उसके बाद मुकम्मल खतूत भेजे गए। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि वाकया आप रोज सुनते होंगे, क्योंकि करबला का वाकया जो है मुख्तसर ही जो वाकया है वो बड़ा मशहूर वाकया है, वो आपसे भी छुपा हुआ नहीं है। और अगर आपसे भी छुपा हुआ है तो आप कैसे मुसलमान हैं कि करबला का वाकया आपको पता नहीं? कौन नहीं जानता इमाम हुसैन ने 72 जानों की कुर्बानी पेश कर दी, को जो है कुर्बान तो कर दिया लेकिन इस्लाम को मिटने ना दिया। मेरे मिल्लत के नौजवान हो, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, यजीद के हाथ पर आपने बैत नहीं दिया। हक वही क्या है, यजीद की तो खिलाफत ही नहीं है, क्योंकि वो मुलूकियत वाला था और वो फासिक व फाजिर था। यानी यजीद ने 3 साल हुकूमत किया है। पहले साल में यजीद ने रसूलुल्लाह के बेटों को कत्ल किया है, दूसरे साल उसने मदीना में चढ़ाई किया है, और मदीना में चढ़ाई किया ऐसा बदतमीज और बदनुमा इंसान तारीख में कोई आपको मिलेगा? देखो जो मुस्तफा का कलमा पढ़ता हो वो मदीना की हुर्मत को पामाल करेगा। मेरे मुस्तफा ने पहले इरशाद फरमा दिया था कि लोगों 60 हिजरी की जिंदगी से पनाह मांगो, क्योंकि सरकार अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह में हजरत अबू हुरैरा रहते थे। सुबह उठना साथ में, शाम में जो है शाम में रहना साथ में। इसलिए सबसे ज्यादा जो हदीस रावी की रिवायत करते हैं वो हजरत अबू हुरैरा हैं। उनका नाम अबू हुरैरा नहीं है बल्कि उनका नाम अब्दुर रहमान है। आपको मालूम है वो जब भी सरकार की बारगाह में आते थे छोटी छोटी बिल्ली लेके आते थे, तो होना क्या था, मुस्तफा ने फरमा दिया या अबू हुरैरा, ए अबू हुरैरा बिल्लियों के बाप। पूरा जमाना अबू हुरैरा के नाम से जानता है, कौन उनको अब्दुर रहमान के नाम से जानता? क्योंकि ये आपको मालूम हो जाना चाहिए, मंगता हो तो मंगता, कोई शाहों में दिखा दो जिसको मेरे सरकार से टुकड़ा ना मिला हो। मुस्तफा ने जिसको कह दिया जमाना उसी लक़ब से उनको मुलक़्क़ब करता है। बताना ये है यजीद ने 3 साल हुकूमत किया। पहले साल हुजूर के नवासों को कत्ल किया, दूसरे साल इसने मदीने में चढ़ाई कर दी। क्योंकि ये 60 हिजरी के ताल्लुक से हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं सरकार ने मुझे 2 दुआ सिखाई थी। हफीज़तु अन दुआइन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर से दुआ सीखी, और एक को हुजूर ने फरमाया जाहिर कर देना और एक को अपने पास रखना, क्योंकि सारी दुआएं जाहिर नहीं किया जाता है। जाहिर करने का मामला आपको पता होगा, हजरत यूसुफ को कौन नहीं जानता। हजरत यूसुफ ने अपने बाप के पास कहा था इन्नी रायतु अहद अशरा कौकबा, मेरे वालिद मोहतरम मैंने ख्वाब में देखा है कि चांद सितारे सजदा 11 सितारे सजदा कर रहे हैं और सूरज मेरा सजदा कर रहा है। उस जमाने में ताज़ीमी सजदा जायज था, लेकिन मामला जैसे ही उनके भाइयों ने सुना इनका मर्तबा बढ़ने वाला है, सबों ने कुआं में डाला। उसके बाद हजरत जुलाखा से सताए गए, फिर जेल में डाले गए, फिर मिस्र के बादशाह बने। तो सारी बातें बताने की जरूरत नहीं पड़ती है। मुस्तफा ने हजरत अबू हुरैरा से फरमाया था एक को जाहिर करना और दूसरी दुआ को छुपा के रखना। हजरत अबू हुरैरा कहते थे अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन रासिस सिद्दीन व इमारत सिब्यान, अल्लाह मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ वो 60 हिजरी से और उसके बाद ये बच्चों वाली इमारत से, ये बच्चों वाली हुकूमत से। क्योंकि यजीद ना अहल भी था और कम उम्र भी था, कम अकल भी था। तो दूसरे साल उसने क्या किया, मदीने में चढ़ाई की और मस्जिद नबवी में उसने घोड़े बनवाए, वहां की उसका गोबर और उसके लिए मस्जिद नबवी में फैलाया। बोलो वो मुसलमान पक्का सच्चा हो सकता है? इमाम अहमद बिन हंबल के नजदीक तो यजीद काफिर है और दीगर उलमाए किराम ने, इमाम गजाली फरमाते हैं मुझ तक उसका कोई कुफ्र साबित नहीं हुआ। वो शराबी था, वो पापी था, वो कुत्ते बंदर के खेल का शौकीन तो था, लेकिन मुझसे मैंने उसका कुफ्र नहीं देखा, इसलिए वो सुकूत इख्तियार करते हैं। अब बताने का मकसद और मंशा ये है, दूसरे साल इसने ये किया, तीसरे साल इसने क्या किया, तीसरे साल जाकर के लोगों को परेशान किया और चौथे साल वासिले जहन्नम हो गया। अल्लाह सबब, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ ये यजीद वो इंसान है जो बदमाश था, शराबी था, कबाबी था, उसके बावजूद ये चाहता था मेरी खिलाफत
محبت کو مان لیا جائے, میری بہن کو تسلیم کر لیا جائے. امام حسین نے فرمایا نہیں نہیں, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. ایک اہلت جو ہے, ایک سچا انسان کبھی بدکار اور فاسق کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے سکتا. امام حسین نے ہم کو یہ مجاز دیا ہے کہ یاد رکھنا, انسان کی جان تو چلی جائے لیکن غلط کا ساتھ مت دینا, کبھی شرابی کا ساتھ مت دینا, کبھی کبابی کا ساتھ مت دینا. یہ یزید وہ انسان ہے جو سوتیلی ماں کے ساتھ زنا کو جو ہے سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کو جائز سمجھتا تھا. ہے کوئی دنیا میں ایسا انسان جو مسلمان کا کلمہ بھی پڑھے اور مصطفیٰ کا کلمہ پڑھے اور انہی کے نواسے کو قتل کرے؟ ہے کوئی ایسا بدکار انسان؟ تاریخ میں جب سے یزید تک جو ہے یہ کارنامہ کیا ہے, کہیں یزید کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے. آپ میں سے کسی کا نام یزید ہے؟ آپ کے محلے کا نام یزید ہے؟ آپ کے گاؤں کا نام یزید ہے؟ آپ کے قصبے کا نام یزید ہے؟ لیکن تاریخ آپ اٹھا کے دیکھیے, حسین نگر تو وقار حسین, تو صفی اللہ حسین, تو عبدالرؤف حسین, ہر جگہ حسین نظر آتے ہیں. اس لیے حق ظاہر ہو کے رہے گا, باطل کو تو مٹنا ہی تھا. آئیے تاریخ کا مطالعہ کیجئے, کوئی یزید کو اچھا نہیں کہتا کیونکہ وہ یزید اچھا تھا ہی نہیں. حکومت کے لالچ میں اس نے نواسہ رسول کو قتل کیا ہے. لیکن آپ کو میں حیرت کی بات بتا دوں, آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو یزید کی حمایت کرتے ہیں اور دفاع کرتے ہیں کہ یہ جو جنگ ہوئی تھی کربلا کی جنگ, یہ کوئی اسلامی جنگ نہیں ہے, یہ تو بس اقتدار کے لیے تھا. حصول اقتدار کے لیے دونوں گئے تھے, ایک مارے گئے دوسرے جیت گئے, اس کی جنگ ہو گئی. آپ کو کیا لگتا ہے ایسا بولنے والا مسلمان ہو سکتا ہے کیا؟ اگر وہ ایسا بولے گا تو آپ مان جائیں گے؟ کیا اس کا جواب دینا ضروری نہیں ہے؟ کیا اس کی باتوں کو بتانا ضروری نہیں ہے؟ سنو, یاد رکھو, یزید کو رضی اللہ عنہ کہنے پر تلے ہوئے ہیں. کون سے کام سے اللہ راضی ہوتا ہے؟ رضی اللہ عنہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ جس سے راضی ہو. شرابی سے اللہ راضی ہوتا ہے, کتے اور بندر کے کھیل کا شوقین سے اللہ راضی ہوتا ہے, جو مدینہ پہ چڑھائی کرے اس پہ اللہ راضی ہوتا ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک موقع سے ارشاد فرمایا تھا, مقام حرہ میں جب سرکار پہنچے تو زور سے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ, سفر میں ہم جا رہے ہیں, کیا یہ سفر مناسب نہیں ہے؟ مصطفیٰ نے فرمایا سفر سے اس کا کوئی مناسبت نہیں ہے. فرمایا آپ نے زور سے انا للہ و انا الیہ راجعون کیوں پڑھا؟ مصطفیٰ نے فرمایا سنو, 60 ہجری کے بعد ایک وقت ایسا آئے گا, یہ جو جگہ ہے نا یہاں جس طرح پانی بہتا ہے صحابہ کرام کا خون بہے گا. اس 60 ہجری کے لیے یہ پڑھا گیا. اور فرمایا صحابہ کرام نے یا رسول اللہ, جب وہ 60 ہجری کا معاملہ ہوگا, مدینے میں جب چڑھائی ہوگی تو ہم کیا کریں گے؟ سرکار نے ارشاد فرمایا تھا تم لوگ مدینہ کو چھوڑ کر کے باہر آ جانا, چاہے ایک منزل ہی کیا نہ ہو. اس کو لوگ رضی اللہ, جو مدینہ پہ چڑھائی کرے, جو سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کو جائز سمجھے اور اپنا پسندیدہ پھیل سمجھے, اس کو رضی اللہ عنہ کہنے پر تلے ہیں. وہ رضی اللہ عنہ کیسے ہو جائے گا؟ رضی اللہ عنہ کا معنی یہ ہوتا ہے اللہ جس سے راضی ہو جائے. اللہ شرابیوں سے راضی نہیں ہوتا ہے, اللہ ابن رسول اللہ کو قتل کرنے سے راضی نہیں ہوتا ہے. قرآن کا کیا اٹل فیصلہ ہے, من قتل متعمدا فجزاؤہ جہنم, جو کسی مومن کو جان بوجھ کے قتل کرے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. عام مومن کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کسی کو جان بوجھ کر قتل کرو گے تو تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے. جو مصطفیٰ کے خون کو قتل کرے, جو مصطفیٰ کے نواسے کو قتل کرے, ان کا عالم کیا ہوگا؟ اس لیے میرے ملت کے نوجوانوں, یزید جو ہے گندا انسان تھا اور حق یزید کی خلافت پر, یزید کی ملوکیت پر امام حسین کبھی بیعت نہیں کر سکتے. نہیں بیعت کرنے کی وجہ کیا ہے؟ بیعت نہیں کرنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیا, چاہے جان چاہے یا رہے, کبھی حق کے ساتھ مت چھوڑنا اور باطل کے ساتھ مت کھڑا ہونا, چاہے جان چلی جائے اس سے کوئی پرواہ نہیں. اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. یہ دین کے گدار بلاؤں جا رضا کو, دے دیں گے تو 4 بلاؤں جا رضا کو. تم لوگ ایجیدی ہو بتاتے ہو حسینی, لگا دیں گے تو 4 بلاؤں جا رضا کو. درود پاک پڑھ لیجیے, اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب یہاں سے
فون جاتا ہے تو بہت لمبی تیاری کر کے آدمی آتا ہے کہ بولنا ہی ہے، لیکن لوگ اتنے کم ہوتے ہیں کہ وہ جو سوچ کے آتا ہے وہ بات ادھر ادھر سے کہاں چلی جاتی ہے، اور ٹائم بھی آپ کا شارٹ ہے کیونکہ ہر دن آپ تقریر سنتے ہیں، صبح فجر کی نماز بھی پڑھنی ہے، کیونکہ رات کو تقریر سنے صبح فجر کی نماز بھی پڑھے تو پھر فائدہ کیا ہوگا؟ یزید جہنمی ہے، یزید پلید ہے، یزید بدماش انسان ہے، یزید شراب و کباب کا رسیا ہے۔ اگر کوئی اس کو رضی اللہ عنہ کہنے پر تلتا ہے تو وہ بھی اس کی جنت میں جاہے گا جس پر یزید چاہے گا، تو خدا کی جنت میں تو جا نہیں سکتا، رسول اللہ کی جنت میں تو جا نہیں سکتا، سردار جنت ہی کو قتل کرے اور انہی کی جنت میں جانا چاہے، ایسا تو ممکن نہیں ہو سکتا۔ وہ شداد کی جنت میں چلا جائے گا، شداد کی جنت تو دنیا ہی میں ختم ہو گئی، وہ سیدھا جہنم میں جائے گا، اور جو بھی اس کی حمایت کرے گا وہ بھی یزید کے ساتھ جہنم میں جائے گا، کیونکہ اہل بیت اطہار سے محبت رکھنا ایمان کا حصہ ہے۔ جو اہل بیت اطہار سے محبت رکھتا ہے وہ مومن کی موت مرے گا۔ مصطفیٰ نے فرمایا من ماتا علی آل حب محمد ماتا شہیدہ، جو اہل بیت کی محبت میں مرے گا وہ شہید کی موت میں مرے گا، جو اہل بیت کی محبت میں مرے گا اسے مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق ہو جائے گی۔ حجۃ الوداع کے موقع سے مصطفیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ میں تمہارے درمیان دو چیز کو چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن ہے، دوسرا اہل بیت ہے۔ اہل بیت سے بغض رکھے گا تو پھر تمہاری دنیا بھی خراب ہو جائے گی، آخرت بھی خراب ہو جائے گی۔ زنجیر بولتی رہی، تر بولتا رہا، لوٹے تو ام ہانی کا گھر بولتا رہا، آئے گئے حضور سرے عرش بار بار، سدرہ پہ جبرائیل کا پر بولتا رہا، اور گم ہو گئے یزید کے سب لشکروں سے باہ، نیزے پہ بھی حسین کا سر بولتا رہا۔ جو کچھ بیان ہوا وہ آغاز باب تھا، ہم سبھی توبہ کرتے ہیں، نستغفر اللہ ربی من کل ذنب ونتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔